نئے مسجد کے قالین تھے جن کو دھونا تھا ادھر پانی کے ساتھ اس میں ہمارے ساتھ اعظم خان عمر خان سراج الحق اور منیر خان اور سب اکبر شمس الوقت آپ ہی کچھ بولو اس کے بارے میں یار منیر بھائی یہ تو پہلی بات ہے یہ تو میں نہیں لے جا سکتا یہ بہت نیئر یہ غوری مزائل ہمارا وس کا نہیں ہے آپ کیا کہیں گے تو ابھی بھی پانی سے بھرا ہوا ہے دونوں باندھ رہے اس وقت اس کو تو ابھی پتہ چلے گا کیونکہ سوکھا اتنا وزن نہیں تھا کہ اس کی کمر ابھی درد کر رہی ہے اور دھونے کے بعد تو یہ ڈبل ہو جائے گا وزن اس کا یہ قالین سامنے پڑا وکاس ہے یہ تو بڑا اخرائی سے ہے وہی سے پڑا تھا یہ ادھر ہمارا ہے نا اس کو ہم ابھی ادھر گلی میں لے کر جائیں گے گلی میں اچھا